सबर करें, आप अकाउंटेबिलिटी से क्यों डरते हैं? रिमार्क्स ना दें please. छोड़ दें। आप कहते हैं, आप मुझे बताएं, आपने खैबर पुख्तूनख्वा में आज अगर एक BRT का प्रोजेक्ट हमने तो इनिशियली एटलीस्ट स्टार्ट तो किया ना। आप मुझे बताएं, आपने 50 सालों में आप मोटरवे बनाते हैं पंजाब में, आप हर चीज करते हैं, लोग मरते हमारे हैं और आप फंड और हर चीज मजे जो हैं वो आप पंजाब में ले लेते हैं। क्या हम पाकिस्तानी नहीं है? आज बलोच, सिंधी और अगर खैबर पुख्तूनख्वा के लोग आपसे वो कर रहे हैं, इसलिए कि आप लोगों ने उनको निगलेक्ट किया, आपने उनको फंडिंग नहीं दी, इसलिए लोगों ने इमरान खान को वोट दिया। खामोशी से सुने। नो रिमार्क्स प्लीज। ये मैं आपको बताऊं, दूसरी मर्तबा लोगों ने इमरान खान को क्यों इलेक्ट किया? उसकी वजह ये थी कि डिलीवर किया। देखिए, मेरी अपनी जाती राय या मेरी अपनी सोच, मुझे बहुत ग्रजेस होंगे, लेकिन इट डज नॉट मीन दैट आई शुड क्लोज माई आईज एंड आई शुड, ये जो भी कहते हैं वो सही है। तो मेरे मैडम चेयरपर्सन, मेरी रिक्वेस्ट होगी कि जैसे पिछली हुकूमतें ने बलोचिस्तान के भाइयों को, फाटा के भाइयों को, सिंधी भाइयों को, खैबर पुख्तूनख्वा के भाइयों को और सदरन पंजाब के भाइयों को उनको इग्नोर किया था, मेरी ये रिक्वेस्ट होगी इस हुकूमत से भी कि आपकी अकाउंटेबिलिटी करेंगे। मैं खुद करूंगा। मैं डॉक्टर साहब, मेरी रिक्वेस्ट होगी, आप ये डॉक्टर इबादुल्लाह प्लीज। मैडम चेयरपर्सन, मैडम चेयरपर्सन, बिशाम को भी और शांगला को हर जगह पे मैं ये अर्ज करना चाहता हूं मैडम चेयरपर्सन कि अगर इन लोगों ने, माजी की हुकूमतें ने इन तीनों सूबों को कुछ वो दिया होता तो आज इनको वोट मिलता। इनको वोट इसलिए नहीं मिला कि इन्होंने इग्नोर किया हुआ था। और मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि फाटा हो, बलोचिस्तान के लोग हों, उनसे निगोशिएशंस करें, उनके साथ बैठे, उनके हकूक उनको दें। और 18th अमेंडमेंट हो या वो, हम उसके मुखालिफत नहीं है, लेकिन हाँ, अकाउंटेबिलिटी पे अगर कोई इतराज करता है, क्यों करता है? उसमें कुछ चोरी होगी ना, वरना मेरे ख्याल में मुझे मेरी कर लेना, मैं आपको बता देता हूं कौन सा किसने मुखालिफत की है। तो ये मेहरबानी फरमा कर, यहां पे तो आप लोग कहते हैं साहिवाल, देखें सीपैक का प्रोजेक्ट्स है, वो भी आप लोगों ने उसमें भी वो किया, आपने साहिवाल में लगाया। आप कहते हैं साहिवाल, आप उसके वो साहिवाल के लिए कोयला कहां से मंगवाते हैं आप? साउथ अफ्रीका से। साउथ अफ्रीका से कोयला आएगा ऑल द वे पोर्ट कराची में या लेट्स से गवादर में, कल उतरेगा और वो वहां से ट्रेवल करे, कैरेज चार्जेस, वो आएगा साहिवाल। तो ये आप इसको कहते हैं कि ये शफाफ? क्या इस पे अगर हम अकाउंटेबिलिटी या हम उस पे वो बात करें तो कोई वो बुरी आप अगर वही चीज सिंध में बदीन में खोलते, अगर वही चीज, क्योंकि आप नजदीक है, आप बलोचिस्तान में कर लेते तो कोई गुनाह था? चले खैबर पुख्तूनख्वा में तो नहीं हो सकता कोल, क्योंकि कोल वहां पे हमारा वो नहीं, लेकिन हमारा कोल तो है ना, वहां पे थर में भी था, बलोचिस्तान में भी था। आप वहां से करें। मैडम चेयरपर्सन, हर वक्त देखें यहाँ पे बातें होती हैं, मैं सुन रहा था, अभी जरा मुझे भी दे दे। मैंने 7-8 महीनों में बात नहीं की, 8 महीनों में मैं खामोश रहा। थोड़ा सा मुझे जरा चेहरा और आईना दिखाने दे। मैं यहाँ पे, मैं अगर इनको जरा थोड़ा सा बता दूं, देखें यहाँ पे तो चेयरपर्सन, मैंने जब कहा कि लॉ एंड ऑर्डर यहाँ पे बिल्कुल हम मानते हैं, लेकिन आप कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन आप लोगों ने कोई वो नहीं किया, उसमें आपकी कमाल नहीं था। वी शुड सैल्यूट, नहीं, जो भी वेदर इट्स अ पाकिस्तान, सारे नेशन, सब, चाहे वो आर्मी थी, इंटेलिजेंस थी, पुलिस थी, फ्रंटियर कोर था, या लीडरान थे, सियासी लीडरान भी, उन्होंने जो शहादतें दी हैं उसको वो करें। लेकिन मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, देखें, मैं आपको बताता हूं, आपको तो वॉर ऑन टेरर में बहुत से पैसे मिले, आप लोगों ने क्यों नहीं मेरे सूबे को उसमें वो पैसे लगाए? कभी आपने टोबैको ग्रोअर के लिए कुछ सोचा है? कभी आपने गन्ने वाले के लिए कुछ सोचा है?
کبھی آپ نے وہ مزدور کے بچے کے لیے سوچا ہے جو بھی لینڈ کروزر میں بیٹھ جاتا ہے اس کو وہ غریب بندہ وہ بھول جاتا ہے؟ تو آپ لوگوں سے یہی وہ ہے. ہم اگر آج عمران خان نے بلین ایٹ لیسٹ اس کو اپریشیٹ کریں کہ ایک بندہ کم از کم انیشیٹو تو لیا ہے اس نے بلین ٹری کے. آپ بھی لے لیتے نا, آپ نے کیوں نہیں لیا؟ انہوں نے تو لے لیا. دیکھیں آج شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا نام کیوں لیتے ہیں؟ آج ذوالفقار علی بھٹو کا نام کیوں لیتے ہیں؟ کیوں؟ انہوں نے اچھے کام کیے. جب آپ نے اچھے کام نہیں کیا. آپ کہتے ہیں وہ موٹر وے ہم نے بنایا. او بھائی, آپ نے موٹر وے جب بنایا تھا تو ڈیوو بینکرپٹ کمپنی تھی, آپ نے حبیب بینک کو بٹھا دیا تھا. تو وہ میں لوٹا بنا, میں نے آپ جیسے کو گن کو صاف کرنے اسی لیے لوٹا بنا, اور وہ ضروری تھا اور اسی لیے بنا. اور فخر ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف میں اسی لیے آیا کہ جو گند ہوتا ہے اس کو صاف کروں اور انشاءاللہ اسی عزم پہ چلاؤں اور انشاءاللہ یہ صاف کروں. میڈم چیئر پرسن خالی اپنے حلقے کی تھوڑی سی, کیونکہ یہ اتنا تو میں نے تو ابھی میڈم چیئر پرسن میں نے تو ابھی شروع کیا ہے. یہ کہتے ہیں نا میں نے شروع کیا, میں نے تو ابھی سٹارٹ کیا ہے, مجھے بھی ذرا موقع دے دے. دیکھیں پشاور کو میڈم چیئر پرسن, دیکھیں پشاور کو اگنور نہ کریں, پشاور کو اگنور نہ کریں. لیٹ می, میں میڈم چیئر پرسن یہ کہتے ہیں ڈیم, یہ ڈیم ورسک ڈیم بھی ہے. میرے لوگوں کو میڈم چیئر پرسن, کیونکہ آفیسرز یہاں سے پنجاب میں خیبر پختونخوا میں بیچ دیتے تھے, تو میرے لوگوں کو رائلٹی نہیں ملتی میرے ڈیم کے, اور میرے لوگوں پہ بجلی نہیں تھی. لیکن میں آپ کو بتاؤں پچھلے 10-15 سالوں میں بجلی بند ہوتی تھی. I must give credit to this government. رمضان میں کم از کم عمران خان نے اور عمر ایوب صاحب نے بجلی دی ہے. نہیں ہے, آپ پوچھ لیں, میں کسی کا مجھے میرے بھائی, مجھے نہ تو میں تو کوئی کنسٹرکشن کمپنی کا مالک ہوں, نہ میں کوئی ٹھیکیدار ہوں, نہ میں کارخانہ دار ہوں کہ مجھے کچھ ان سے کچھ ملے گا. لیکن اللہ کے سامنے کیونکہ کچھ پتہ نہیں ہے سانس کس وقت نکل جائے, جھوٹ نہیں بولنا. انہوں نے کم از کم ایک اچھا کام کیا ہے گورنمنٹ نے, اور اس کو میں سراہتا ہوں. بجلی کی, پیٹرول کی میں خود چاہتا ہوں کہ کم ہو جائے, لیکن اس کے لیے آپ کچھ کریں نا. آپ نے جو کیا ہے اس کا تو خمیازہ بھرنا ہوگا. تو اس لیے آج ان کو مت کرٹیسائز کریں. بجلی اس وقت نہیں تھی, اگر آج انہوں نے تھوڑا سا سن کو صحیح کیا. آپ ہمیں کہتے تھے کہ بجلی نہیں ہے, یہ وہی وزیر ہے 8-9 مہینے میں کیسے انہوں نے بجلی ٹھیک کر دی تھی. 8 مہینے پہلے تو آپ کی حکومت تھی. تو میرے بھائی ول ہونا چاہیے, ارادہ ہونا چاہیے. انہوں نے ارادہ وہ کیا تھا, اس لیے اللہ نے ان کو کامیاب کیا. آپ نیت پہ دیکھیں, انما الاعمال بالنیات, اللہ کہتے ہیں ہر پختوں کے وہی چھے ہر صدار و مدار پہ عمل اور نیت, ہر چیز کا عمل نیت اور عمل پہ ہوتی ہے. اس لیے ان کا نیت بھی صحیح تھا اور عمل بھی, اللہ نے ان کو کامیابی دی. میڈم چیئر پرسن میں بہت مشکور ہوں آپ کا. میں میڈم چیئر پرسن, اگر آپ نے کچھ کہنا تو میں اور بھی کچھ کہہ دیتا ہوں. اگر آپ نے کچھ کہنا ہے تو میں ایک اور دیتا ہوں. یہ نہیں میں کہوں گا, دیکھیں ڈیموکریٹ, لبرل, ہر لحاظ سے میں لبرل بھی ہوں, مولوی بھی ہوں, ہر چیز ہوں, اور میں گراس روٹ لیول سے آیا ہوں, اور الحمدللہ گراس روٹ لیول سے. دیکھیں مجھے شاہ صاحب کی بھی شاگردی کا وہ ملا ہے, مجھے بی بی شہید کا بھی ہے. تو اس لیے آپ مجھے ڈونٹ ٹرائی ٹو ٹیچ می ہاؤ ٹو ٹاک, اور وہ میں مجھے پتہ ہے. And I know how to defend my government. I'm not going there. I'm not going there. My humble request, because you know all these corrupt people who are corrupt are afraid that Imran Khan اور وہ جو ہیں وہ سارا یہ سب ان کی جو ریاستیں ہیں, یہ وزیر وہ لیڈر وہ ایک دو کو چھوڑ دیں, یہ جو جتنے وزیر تھے نا, یہ کہتے ہیں, ابھی میں پرسنل نہیں ہونا چاہتا ورنہ وزارات باب کچھ وزراء نے تو مجھ سے بھی نور عالم صاحب اب آپ پلیز ریپ اپ کریں. تھینک یو ویری مچ. اچھا میڈم چیئر پرسن, لیکن ایک چیز ہے میڈم چیئر پرسن, دیکھیں میڈم چیئر پرسن, میں ایک بات بتاؤں, میں بالکل آپ کا شکر گزار ایک چیز پہ ہوں کہ جب انڈیا کے ساتھ ہمارا وہ ہوا تو آپ ساری پارٹیاں اکٹھی ہوئی عمران خان کی لیڈرشپ پہ, اور آپ نے انڈیا کو جواب دیا. اس کے لیے ہم آپ کے مشکور ہیں. آپ نے اپنے مودی کو چھوڑا, ہم آپ کے, یہ بھی ہمارا کمال ہے, ہم آپ کے مشکور ہیں.
اللہ آپ کو خوش رکھے اور پاکستان زندہ باد.